इमरान खान अदालतों के मुताबिक कम अज़ कम कितना अरसा जेल में रहेंगे? फौज ने कैसे पुलिस को गिरफ्तार कर लिया, जबकि कह दिया गया कि अगर आप हमारे ऊपर पहाड़ भी गिरा दें, 1000 एफआईआर भी काट दें, तो आपके खौफ को हम अपनी जूती की नोक पर रखते हैं। फिर पुलिस के कपड़े किस वकील ने फाड़ दिए, और शाहिद हकान अब्बासी ने इस हुकूमत का हिस्सा रहने के ऊपर कौम से माफ़ी क्यों मांगी? आज इस गोरखधंधा में इन खबरों के ऊपर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे महत्वपूर्ण सबसे पहले हम बात करेंगे कि इमरान खान साहब जो हैं वो बाकौल अदालतों की और मौजूदा हालात की नज़ाकत को सामने रखते हुए कितना अरसा कम अज़ कम जो है वो जेल में रहेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा कितना अरसा रहेंगे ये तो हमें इल्म नहीं, लेकिन जो सूरत हाल है, जिस तरह से वकला अदालत में जाने की कोशिश कर रहे हैं, जिस तरह से आगे से जजेस रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, और जो आज जजेस ने कह दिया है उसके मुताबिक इमरान खान साहब 4 दिन कम अज़ कम जेल में रहेंगे। 5वें दिन के ऊपर जाके दोबारा से इस केस की समाअत होगी कि क्या इमरान खान को बेल मिलेगी, नहीं मिलेगी, क्या उनको इस जेल से निकाल के किसी ए क्लास जेल जिसमें कैटेगरी हो वहाँ पे ले जाया जाएगा या कि नहीं। वहीं पर ये बात भी देखने और सुनने को मिली कि बकौल वकला के कि जो सज़ा याफ्ता मुजरिम या मुलजिम जो होते हैं उनकी 3 साल की सज़ा कम अज़ कम हो तो उसको वैसे भी बेल मिल जाया करती है। लेकिन इसमें तो सरे से जो जज ने और जिस जज ने जो फैसला सुनाया वो तो उनको सुनाना नहीं चाहिए था, और जिस तरीके से सुनाया वो तरीक़ाकार भी गलत था, चूँकि उसमें हमें सुना नहीं गया, उसमें गवाहों को पेश नहीं किया गया। ताहम ये जो इमरान खान साहब की जेल से दूसरी जेल में मुंतकिली का मामला है या इमरान खान की ज़मानत का होना, ये जब तक बात सुप्रीम कोर्ट तक नहीं पहुंचती उस वक्त तक खान साहब को रिलीफ नहीं मिलेगा। और दूसरी तरफ जो वकला हैं उनको काम करने से भी रोका जा रहा है और एफआईआर हो रही है। वो मैं आगे चल के उसके ऊपर बात करता हूँ कि इसके बिहाइंड द सीन कहानी क्या है। लेकिन ये तय है कि हाई कोर्ट से भी खान साहब को इंसाफ नहीं मिलेगा। ये लोग खौफ में हैं, ये किसी की ज़द में हैं, ये किसी के शिकंजे में हैं, जिसके बायस जो 4 दिन कम अज़ कम उन्होंने कहा जी कि हम इसके ऊपर बात नहीं करेंगे और उसके बाद बात की जाएगी। उसके बाद से मुराद भी यही है कि आगे 1-2 हफ्ते मज़ीद निकल जाएंगे। हो सकता है कि हाई कोर्ट भी इन सज़ाओं को, इन चीज़ों को बरकरार रखे, और सुप्रीम कोर्ट में जब बात जाएगी उस वक्त तक हो सकता है 1 महीना बाकी रह गया। जो जज उमर अता बंदयाल हैं चीफ जस्टिस, तब तक हो सकता है वो भी घर चले जाएं। काजी फायज ईसा साहब केस सुनेंगे, नहीं सुनेंगे, क्या चीज़ करेंगे, बदला लेंगे। वैसे तो हम उनको अच्छा जज समझते हैं, नो डाउट कि उनके साथ जो थी वो नाइंसाफ़ियाँ हुई, और एक दौर में हम भी उस चीज़ का हिस्सा बन के, जब उनकी प्रॉपर्टीज़ के स्कैंडल का मामला आया, हमें भी चीज़ें भिजवाई गई, ये कीजिए, ये सारी चीज़ें हों। अलग बात है कि हमने वो चीज़ें उस वक्त उनके अगेंस्ट नहीं की और हमने उस बहती गंगा के अंदर हाथ नहीं धोए। मगर इमरान खान साहब की ज़मानत जल्दी होने का कोई इम्कान नज़र नहीं आ रहा। फिर देखिए कि फ़ौज ने पुलिस को गिरफ्तार कर लिया, और पहाड़ों की बात के ऊपर मैं बात में आता हूँ। ये असल में जो मामला हुआ, इसके अंदर कहानी कुछ इस तरह से है जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कि आप हैरान होंगे कि मैं क्या कह रहा हूँ कि फ़ौज ने पुलिस को गिरफ्तार कर लिया। ये इलाका थाना सहाला की हदूद मिर्ज़ा के रिहायशी चौधरी यासिर ज़मान बल्द चौधरी मोहम्मद ज़मान, जो कि मंशियात को फ़रोग़ दे रहे थे, मंशियात फ़रोश थे, को एसएचओ हमरा टीम ने पकड़ने की कोशिश की, और दोनों इतराफ़ से जब क्रॉस फायरिंग की गई तो उसके नतीजे में जानी नुकसान तो ना हुआ। ताहम वहाँ पर करीब पाक आर्मी का कैंप था। आर्मी वालों ने एसएचओ सहाला यानी कि पुलिस को और अबू बकर एएसआई और अनायतुर रहमान कांस्टेबल बाशमूल वो जो मंशियात फ़रोश था चौधरी यासिर को डिटेन करके चारों तरफ से नफरी लगा दी है। पुलिस और मंशियात फ़रोश दोनों पुलिस फ़ौज की कस्टडी में हैं। सूरत हाल आप लोगों को क्या बताऊं कि क्लियर नहीं। और उसके बाद जब क्रॉस फायरिंग भी हुई, सारा कुछ हुआ, तो पुलिस भी फ़ौज की कस्टडी में और मंशियात जो था वो भी पुलिस की कस्टडी में आ गया। अब आप देखिए कि इस तरह से फ़ौज ने पुलिस को भी गिरफ्तार कर लिया। आगे जिस नुक्ते के ऊपर बात करनी है वो वकील हैं इमरान खान साहब के, और उन वकील साहब के आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की
اور ان پٹھان وکیل صاحب نے، میرے ذہن سے ان کا نام نکل گیا ہے، آپ پیچھے ان کی تصویر دیکھ سکتے ہیں، انہوں نے کہا کہ اگر آپ ہمارے اوپر 1000 FIR کاٹ دو، ہمارے اوپر دور گوئی ایک جگہ کا نام ہے، کوئی پہاڑیاں ہیں، ان کے پہاڑ گرا دو، تو پھر بھی ہم خوف میں نہیں آئیں گے اور آپ کے خوف کو جوتی کی نوک کے اوپر رکھیں گے۔ پھر انہی جج صاحب کے وکیل کے اوپر الزام لگایا گیا جب یہ اٹک جیل میں ملنے کے لیے گئے۔ ایک بڑا انٹرسٹنگ سبجیکٹ ہے جس کو آپ کو بخوبی باغور سننا چاہیے کہ یہ وکیل صاحب جب وہاں پہ پہنچے تو یہ عدالت کے ہائی کورٹ کے حکم کے اوپر عمران خان کے پاس جا رہے تھے، ان کے ملنے کی چیزیں تھیں کہ ان سے یہ چیزیں سائن کروائیے۔ الگ بات ہے کہ وہ جو نوٹیفیکیشن تھا عدالت کی طرف سے وہ وکیل صاحب کو تاخیر سے ملا۔ جب وہاں پہنچے تو کوئی ہاتھا پائی نہیں ہوئی، کچھ نہیں ہوا، اور الٹا کیا ہوا کہ پولیس وہاں پہ جو تھی، وہ جو پولیس افیسر تھے، سپرڈنٹ جیلر یا سپرڈنٹ پولیس، وہاں کے جیلر کا جو سپرڈنٹ ہوتا ہے، انہوں نے یہ الزام لگاتے ہوئے کہ ان وکیل صاحب نے ہمارے ساتھ لڑائی کی ہے، ہاتھا پائی کی ہے اور ہمارے کپڑے پھاڑ دیے ہیں۔ اللہ کا شکر یہ کرنا چاہیے کہ انہوں نے یہ الزام نہیں لگایا کہ کسی خاتون کے انہوں نے کپڑے پھاڑ دیے، یعنی کہ قانون کے کپڑے وکیل نے پھاڑ دیے، وہ بھی قانون، یہ بھی قانون۔ یہ جھوٹا الزام جو تھا وہ پریس کانفرنس کے اندر وکیل صاحب نے بتایا، اور انہوں نے کہا کہ یہ جو پولیس والا ہے یہ کوئی DSP ہے، کسی پوزیشن پہ تھے اسلام آباد میں، تو تب پتہ چلا کہ انہوں نے ان وکیل صاحب کو 1:15 پہ کال بھی کی، تو وہاں پہ انہوں نے بدتمیزی بھی کی، اور انہوں نے آگے سے کہا کہ ہم آپ کو دیکھ لیں گے اور فلاں چیزیں جو بھی ہیں وہ کریں گے۔ اچھا، اس میں کیا تھا کہ ایک ناجائز پلاٹ کے اوپر انہوں نے قبضہ کیا ہوا تھا، اور جو ان کی اہلیہ ہیں وہ بھی کوئی سرکاری ملازمہ ہیں انہی پولیس افیسر صاحب کی، بقول وکیل صاحب کے کہ انہوں نے کسی کے گھر کے اوپر قبضہ کرنا تھا یا کیا تھا، تو وہ ان پولیس والوں کے والے کے اور ان کی اہلیہ کے اگینسٹ یہ وکیل ہیں دوسری پارٹیوں کے۔ تو اب چونکہ ان کی ایک طرح سے دشمنی ہوئی، وکیل کا تو کام ہی ہے یہی چیزیں کرنی ہو، آپ پولیس والے جو ہیں ان کو کہا وکیل صاحب نے کہ آپ نامعلوم لوگوں کے کہنے کے اوپر یہ حرکت کر رہے ہیں، آپ کی اتنی جرت نہیں ہے کہ آپ ایسا کر سکیں۔ تو پھر اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ ہم وکیلوں کو کام سے روکا جا رہا ہے، FIA روزانہ کی بنیاد کے اوپر بلاتا ہے، پہلے ہمارے منشی پکڑے جاتے تھے، اب ہمیں ہراساں کیا جاتا ہے، ہم عمران خان کی وکالت نہ کریں، یہ باتیں کہی جا رہی ہیں، لیکن ہم اپنی ان باتوں سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور جو جتنی بھی چیزیں ہیں ان کو کر گزریں گے، اس کے بدلے میں چاہے ہمارے اوپر 1000 FIR کر دو، ابھی تو ایک ہوئی ہے، چاہے ہمارے اوپر پہاڑ گرا دو، ہم آپ کے خوف کی زد میں نہیں آئیں گے اور آپ کے خوف کو جوتی کی نوک کے اوپر رکھتے ہیں۔ یہ ایک پٹھان وکیل ہے اس لیے ایسا کہہ رہا ہے، کوئی اور کسی رنگ و نسل کا ہوتا تو شاید ایسے نہ کہتا۔ یہ دلیر لوگ ہیں، پتہ نہیں کیا کھاتے ہیں، کیا سوچتے ہیں، کیا سمجھتے ہیں، تو ان کی جانب سے یہ بات کہی گئی۔ پھر آپ دیکھیے کہ پاکستان کے سابق وزیر اعظم، کبھی ان میں اتار چڑھاؤ آتا رہتا ہے، لیکن آج جب اسمبلی سے آخری خطاب کیا، چونکہ آج یہ حکومت جاری ہے، اور انہوں نے کہا کہ موجودہ اسمبلی تاریخ کی بدترین اسمبلی تھی، اس کا حصہ رہنے پر میں قوم سے معافی مانگتا ہوں۔ یہ شاہد حقان عباسی صاحب کے الفاظ ہیں، یہ الفاظ چھوٹے نہیں ہیں۔ انہوں نے مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما کے طور کے اوپر یہ کہا کہ یہ بدترین اسمبلی تھی تاریخ کی، جس کا حصہ رہنے پہ معافی مانگتا ہوں، اور باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پاکستانی عوام کو اس بدترین اسمبلی کی نجات سے خوشی ملے گی، اور آج خوشی کا دن ہے کیونکہ عوام کو اس بدترین ایوان سے نجات ملی ہے۔ پھر میں نے آپ کو خبر دینی تھی کہ نگران وزیر اعظم کون ہوگا۔ اس میں پہلے ایک نام جو تھا وہ فائنل ہو چکا تھا، اور وہ نام جو تھا وہ جیلانی اور گیلانی صاحب کوئی ہیں، ان کا نام تھا، میں آپ کو بتا دیتا ہوں، ان کا نام ہے جناب علی جیلانی صاحب، ہاں، جو گزشتہ روز کہیں سے ان کا نزول ہوا تھا، تو ان کا نام آج سے 2 گھنٹے پہلے فائنل تھا، پھر اس کے اوپر ڈیڈ لاک ہوا، اب پھر سے جس میں حفیظ شیخ صاحب شامل ہیں، جس میں اسحاق ڈار صاحب ہیں، جس میں یہ جیلانی صاحب ہیں، اور ایک اور شخص بھی ہے، ان میں سے ایک نام سامنے آئے گا، لیکن ابھی تک اسٹیبلشمنٹ کوئی اور نام چاہتی ہے، سیاستدان کوئی اور نام چاہتے ہیں، زرداری صاحب اور نواز شریف کسی اور نام کو چاہتے ہیں اجتماعی طور پہ، پھر اکیلے میں الگ نام چاہتے ہیں۔ شہباز شریف اور اسٹیبلشمنٹ ایک پیج کے اوپر ہیں، یاد رکھیے گا، اور اسٹیبلشمنٹ اور شہباز شریف ایک پارٹی، زرداری صاحب اور نواز شریف ایک پارٹی، اور پھر تیسری پارٹی کیا ہے، زرداری صاحب علیحدہ، سمادرت، چوتھی پارٹی میاں صاحب علیحدہ۔ اب کس کی بات مانی جائے گی، کیا ہوگا، یہ آپ بھی دیکھیں، اور کون بنے گا کروڑ پتی، ناٹ کون بنے گا وزیر اعظم،
اور کھٹپتلی وزیر اعظم ہوگا، نگران وزیر اعظم، اس کا کیا نام ہوگا؟ جو ہی نام سامنے آئے گا آپ کو پتہ چل جائے گا اسٹیبلشمنٹ جیتی یا شہباز شریف، یا پھر نواز شریف اور زرداری صاحب دونوں جیت گئے، جمہوریت جیتی یا اسٹیبلشمنٹ جیتی۔ یہ آج کچھ ہی دیر میں فیصلہ ہونے والا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، کل پھر سے نئے ایپیسوڈ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی نئی خبروں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔